अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फरहान अली और आप देख रहे हैं दरसगाह टीवी। दोस्तों, आज हम हाज़िर हैं एक नई वीडियो के साथ। वीडियो के आगे जाने से कबल आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल दरसगाह टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियो आपको बाकायदगी के साथ पहुंच सके। हमारे माशरे की बदशगुनियाँ। हमारे माशरे में भी बदशगुनी और बदफअली की बहुत सी सूरतें मरवज हैं जो सब ही गैर मुतबर हैं और इस काबिल हैं कि फ़ौरन तौबा करके हमेशा के लिए इससे परहेज़ किया जाए। अक्सर लोग ख़ुसूसन औरतें मर्ज़ चीचक और खंडी में इलाज कराने का बुरा ख्याल करते हैं और बाज़ अवाम इस मर्ज़ को भूत प्रेत के असर से समझते हैं। ये ख्याल बिल्कुल गलत है। बाज़ औरतें ये समझती हैं कि अगर नई दुल्हन अपने घर या संदूक वगैरह को ताला लगा दे तो इसके घर वगैरह का ताला लग जाता है, यानी वीरान हो जाता है। ये ख्याल भी बिल्कुल गलत है। बाज़ अवाम ये समझते हैं कि जो कोई कुल आउज़ु बिरब्बिन नास का वजीफ़ा पढ़े इसका नाश हो जाता है। ये ख्याल भी गलत है, बल्कि इसकी बरकत से तो वो मुसाइब से नजात पाता है। बाज़ लोग ख़ुसूसन औरतें कहती हैं कि दरवाज़े की चौखट पर बैठकर खाना खाने से आदमी मकरूज़ हो जाता है। ये ख्याल भी गलत है। बाज़ औरतें ऐसी औरतों के पास जाने और बैठने से रुकती हैं जिसके बच्चे अक्सर मर जाते हों और यूँ कहती हैं कि मरते ब्याही लग जाएगी। ये बहुत बुरी बात है, ऐसा करने से गुनाह होता है। बाज़ लोग ख़ुसूसन औरतें ये समझती हैं कि हर आदमी पर इसकी उम्र का 3रा और 8वां, 13वां और 18वां, 21वां और 38वां, 43वां और 48वां साल भी भारी होता है। ये ख्याल भी गलत और बुरा अक़ीदा है। अक्सर अवाम समझते हैं कि कुत्ते के रोने से कोई वबा या बीमारी फैलती है। ये भी महज बेअसल बात है। मशहूर है कि अगर किसी घर में लड़ाई करवानी मंजूर हो तो इस घर में कनफज का कांटा रख दो। जब तक वो कांटा इस घर में रहेगा अहले खाना लड़ते रहेंगे। सो ये भी महज गलत बात है। जला में दस्तूर है कि जब कोई सफ़र को जाता है तो औरतें कहती हैं कि अभी झाड़ू ना दो क्योंकि फ़लाँ अभी सफ़र को गया है। सो ये भी लघु बात है। मशहूर है कि जब औले पड़े तो मुअस्सल को स्याह करके बाहर फेंक दिया जाए तो औले बंद हो जाते हैं। ये भी बेअसल है। मशहूर है कि खरमन में हाथ धोकर खाना ना खाने चाहिए और इससे ये मतलब लिया जाता है कि खरमन ही से हाथ धो बैठे हैं। सो ये भी गलत है। मशहूर है कि औरत हालते हैज़ में या हमल में फौत हो जाए तो इसको संगल डालकर दफन किया जाए क्योंकि वो डायन हो जाती है और जो इसे मिले इसे खा जाती है। ये शिरक है। मशहूर है कि जहाँ मैयत को गुस्ल दिया जाए वहाँ 3 दिन चिराग जलाया जाए। सो ये भी महज बेअसल और बेगलत बात है। बाज़ लोग कहते हैं कि फ़लाँ जानवर के बोलने से मौत फैलती है। सो ये भी महज बेअसल और गलत है। बाज़ लोग समझते हैं कि मर्द की बाएं आँख और औरत की दाएं आँख फड़कने से कोई मुसीबत या रंज पेश आता है और अगर इसके उल्ट मर्द की दाएं और औरत की बाएं आँख फड़के तो इससे कोई खुशी पेश आती है। सो ये भी महज गलत ख्याल है। बाज़ लोग सुबह के वक्त किसी ख़ास मुकाम जैसे नादनोता, किराना या किसी ख़ास जानवर जैसे सांप, सूर वगैरह का नाम लेने को मनहूस और बुरा समझते हैं। ये भी बिल्कुल लघु बात है। बाज़ लोग किसी ख़ास दिन या किसी ख़ास वक्त में सफ़र करने को अच्छा या बुरा समझते हैं। ये कुफारिया नजूमिया का इत्क़ाद है। मुसलमानों को इस इत्क़ाद से बचना वाजिब है। अक्सर लोग कहते हैं कि हथेली में खारश होने से माल मिलता है और तलवे में खारश होने या जूते पर जूता चढ़ने से सफ़र दरपेश होता है। ये भी सब लघु और महमल बातें हैं। बाज़ औरतें मकान की मुंडेर पर कौवे के बोलने से किसी मेहमान की आमद का शगुन लेती हैं। ये ख्याल भी गुनाह है। अक्सर अवाम समझते हैं कि डोई मारने से होका हो जाता है, यानी जिसको डोई मारो वो खाना ज़्यादा खाने लगता है। ये भी बिल्कुल बेअसल बात है। अवाम में राइज है कि किसी को दूसरे के हाथ से झाड़ू लग जाए तो वो मायूब समझता है और बुरा मान कर कहता है
کہ میں کنویں میں نمک ڈال دوں گا جس سے تیرے منہ پر چھائیاں پڑ جائیں گی، یہ بھی محض بے اصل بات ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ جھاڑو مارنے سے جس کے کو جھاڑو مار دی جائے اس کا بدن سوکھ جاتا ہے، لہٰذا جھاڑو پر تھتکار دو تاکہ سوکھیا کے مرض سے بچ جائے، یہ بھی محض بے اصل ہے۔ بعض لوگوں کے یہاں مروج ہے کہ جب کوئی آدمی کہیں جا رہا ہو اور اسے پیچھے سے بلایا جائے تو وہ لڑائی لڑنے پر تیار ہو جاتا ہے کہ مجھے پیچھے سے تم نے کیوں بلایا ہے، کیونکہ اب میرا کام نہیں ہوگا۔ اس بات کی بشریت میں کوئی اصل نہیں ہے۔ بعض عورتیں چکی کا ہاتھا چھوٹنے سے مہمان کے آنے کا شگون لیتی ہیں، یہ بھی محمل بات ہے۔ عموماً عورتوں میں مشہور ہے کہ سانک سے آٹا اڑنے سے مہمان آتا ہے، یہ بھی محض غلط خیال ہے۔ لوگوں میں مشہور ہے کہ شام کے وقت مرغا اذان دے تو اسے فوراً ذبح کر دو کیونکہ یہ اچھا نہیں ہے، اس کے بھی کوئی اصل نہیں ہے۔ لوگوں میں مشہور ہے کہ اگر مرغی اذان دے تو اسے فوراً ذبح کر دو کیونکہ اس سے وبا پھیلتی ہے، یہ بھی غلط بات ہے اور غلط عقیدہ ہے۔ تو دوستو، اس بات سے میں آپ کو اپنا تجربہ بتاتا ہوں کہ میری مرغی نے ایک دن شام کو اذان دی تو میں نے اس کو کوئی سیریس نہیں لیا، ٹھیک 2 دن بعد کرونا آ گیا۔ تو آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ اگر مریض کے لیے 2 آدمی حکیم کو بلانے جائیں تو اسے برا سمجھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اب مریض صحت یاب نہیں ہوگا، یہ بھی غلط بات ہے۔ جب کوئی نئی دلہن کنویں پر پانی لینے جاتی ہے تو اس کی تاکید کی جاتی ہے کہ پہلے کنویں پر چراغ جلائے پھر پانی لائے، یہ بات بھی غلط بلکہ شرک ہے۔ دستور یہ ہے کہ جب کوئی کہیں جا رہا ہو اور کوئی چھینک دے تو جانے والا واپس آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اب کام نہیں ہوگا، یہ بھی غلط ہے۔ بعض لوگ رات کو جھاڑو دینے کو یا منہ سے چراغ گول کرنے کو یا دوسرے کے کنگھا کرنے کو اگرچہ باجازت ہو برا سمجھتے ہیں، اس کی بھی کچھ اصل نہیں ہے۔ مشہور ہے کہ مریض کے لیے جب حکیم کو بلانے جانا ہو تو گھوڑے پر ذہن نہ لگاؤ، یہ بھی غلط ہے۔ نجومی سے فال نکلوانا۔ فال نکلوانے کا ایک آسان طریقہ وہ ہے جو ہمارے شہروں میں کثرت سے رائج ہے، خصوصاً بڑے شہروں میں اس کی بڑی شہرت ہے۔ جگہ جگہ نجومیوں، دستشناسوں اور عاملوں کے بڑے بڑے بورڈ آویزاں ہیں جن پر بڑی بڑی باتیں اور بلند و بانگ دعوے درج ہوتے ہیں۔ ہر ناممکن کو ممکن بنانے کے دعوے ہوتے ہیں اور ہر شخص کو اپنی قسمت معلوم کرنے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ اس طرح یہ ایک مستقل کاروبار بنا ہوا ہے۔ شہر کی بڑی بڑی شاہراہوں پر دستشناس اور نجومی دیوار سے ایک بہت بڑا پردہ لٹکائے بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کے پاس پرندے خصوصاً تربیت یافتہ طوطے پنجروں پر بیٹھے ہوتے ہیں اور فرش پر بچھے ہوئے کپڑے پر درجنوں لفافے رکھے ہوتے ہیں جن میں اچھے برے مختلف مضامین پر مشتمل خطوط ہوتے ہیں جو محض خود ساختہ ہوتے ہیں اور بالآخر وہی لوگوں کی قسمت قرار پاتے ہیں، اور قریب ہی چاک سلیٹ ہوتی ہے جس سے علم و جعفر کی روشنی میں حساب کتاب کر کے غیب کی باتیں، مثلاً مقدمہ کی کامیابی یا ناکامی، امتحان میں پاس یا فیل، کاروبار کی ترقی یا ناکامی وغیرہ واضح کی جاتی ہیں، یا علم نجوم کی روشنی میں قسمت کے ستارے کا روشن یا گردش میں ہونا بتلا کر اچھی بری قسمت بتلاتی جاتی ہے، یا علم قیافہ کے ذریعے ہاتھ کی لکیریں اور اس کے خد و خال دیکھ کر مقدر کا اچھا یا برا ہونا اور اپنے مقاصد میں کامیاب یا ناکام ہونا واضح کیا جاتا ہے۔ ان میں سب سے سستی فال وہ ہوتی ہے جو طوطے یا کسی پرندے کے ذریعے لفافہ اٹھوا کر نکلوائی جاتی ہے۔ اکثر مصیبت زدہ، پریشان حال، بے روزگار، مقروض، بیمار اور دوسرے شہروں سے کمانے کے لیے آنے والے سادہ لوگ ان کے پاس پہنچتے ہیں اور اپنی فال نکلوا کر دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں۔ اچھی فال اور اچھی قسمت کھلے تو کامیابی پر یقین کرتے ہیں، اور بری فال نکلے یا ستارہ گردش میں معلوم ہو یا دستے شناس سے حالات اچھے نہ ہوں تو اپنی بدحالی کا اور زیادہ یقین ہو جاتا ہے۔ خوب یاد رکھیں، ان لوگوں کے پاس فال کھلوانے کے لیے جانا، فال کھلوانا اور اس پر یقین کرنا، یہ سب کچھ حرام ہے اور سخت گناہ ہے۔ اس سے صدقے دل کے ساتھ توبہ کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اجتناب کرنا واجب ہے۔ حدیث میں اس پر سخت
وعیدیں آئی ہیں جن میں سے چند حدیثات ملاحظہ ہوں۔ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی کان کے پاس آیا اور جو کچھ کان نے بتلایا اس کی تصدیق کی، سچ سمجھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ نازل ہوا ہے اس نے اس کا انکار کر دیا۔ اور ایک روایت میں یہ ہے کہ جو شخص کسی نجومی اور کان کے پاس غیب وغیرہ کی باتیں دریافت کرنے آیا، پھر اس سے کوئی بات دریافت کی تو 40 راتوں تک اس کی توبہ قبول ہونے سے رکی رہتی ہے، اور اگر اس نے نجومی کی بات کی تصدیق بھی کر دی، یعنی دل سے بھی اس کو سچ سمجھا اور اس پر یقین کر لیا، تو اس نے کفر کیا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنا خیال رکھیں۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ شکریہ۔